يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين قال النبي صلى الله عليه وسلم بعثت بكسر المزامير أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معزز سامعین کرام اللہ تبارک تعالیٰ کو یوں تو اپنی تمام تر مخلوق سے اور ساری مخلوق سے محبت ہے اور لگاؤ ہے لیکن خاص طور سے اللہ تبارک تعالیٰ کو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے بے پناہ محبت اور بے پناہ تعلق ہے. اتنا تعلق اور اتنی محبت اور اتنا لگاؤ کسی اور نبی کی امت کے ساتھ نہیں رہا ہے. اللہ تعالیٰ کو اس امت محمدی علی صاحب علیہ الصلات والسلام سے محبت کا اندازہ، لگاؤ کا اندازہ اس سے آپ لگا سکتے ہیں کہ حدیث پاک میں آتا ہے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر میری امت کے تمام افراد پرہیزگار ہو جائیں، ولی ہو جائیں، متقی ہو جائیں اور نیکوکار ہو جائیں، کوئی گناہ نہ کرے. اب اگر کوئی گناہ نہ کرے گا تو اللہ تعالیٰ رحمان ہے، اللہ رحیم ہے، تو وہ رحمان ہو کر کیا کرے گا، رحیم ہو کر کیا کرے گا؟ اللہ تبارک تعالیٰ کی شان رحمانی اور اللہ تبارک تعالیٰ کی شان رحیمی کافروں کے حق میں نہیں ہوگی. اسی لیے بعض تفسیر کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ یہ جو سورہ فاتحہ کی آیت ہے یا بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہے الرحمن الرحیم، تو اس میں علماء لکھتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کافروں پر دنیا میں مہربان ہیں اور آخرت میں مومنوں اور مسلمانوں پر مہربان ہیں. آخرت میں ان پر مہربانی کرنے کا اور ان کے ساتھ رحم و کرم کرنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب سارے لوگ پرہیزگار ہو جائیں گے اور کوئی گناہ نہیں کرے گا تو پھر یہ شان رحیمی اور شان کریمی اور شان رحمانی کا کیا ہوگا؟ تو کہا گیا میں یہ قوم کو پیدا کروں گا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں یہ قوم کو پیدا کروں گا جو گناہ کرے گی اور پھر میں ان کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کروں گا. یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کو اس امت کا توبہ کرنا، اس امت کا تڑپنا، اللہ تبارک تعالیٰ سے رحم کی بھیک مانگنا کتنا پسند ہے. یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سارے پرہیزگار ہو جائے تو پھر میں امت کو پیدا کروں گا، گناہ کی اسے توفیق دوں گا اور وہ گناہ کرے گی، پھر میں ان پر رحم کروں گا. جیسے کوئی ماں اپنی مامتا نچھاور کرنے کے لیے اپنی اولاد پر بےتاب ہوتی ہے اور کوئی باپ اپنے چہیتی اولاد پر اپنی شفقت اور اپنی مہربانی نچھاور کرنے کے لیے مہربان ہوتا ہے، اس سے کہیں زیادہ اللہ تبارک تعالیٰ اس امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر
بیتاب ہیں اپنی رحمت اور اپنی شان کریمی اور شان رحیمی کا دریا بہانے کے لیے. جو چیزیں اس کے لیے ہو سکتی تھیں مناسب اور مفید اللہ تبارک تعالیٰ نے زمین اور آسمانوں کے خزانے اس کے لیے لوٹا دیے, اور جو چیزیں اس کے لیے نقصان کی باعث ہو سکتی تھیں اللہ تبارک تعالیٰ نے اس امت محمدیہ پر ان چیزوں کو حرام قرار دے دیا. اگرچہ کہ وہ چیزیں بعض ان میں سے وہ ہیں جو پچھلی امتوں میں جائز تھیں, لیکن چونکہ اللہ کو اس امت سے بے پناہ محبت ہے, بے پناہ محبت ہے, اللہ تبارک تعالیٰ اگر اس امت کے لیے کسی چیز کو حلال کیا ہے تو اللہ تعالیٰ کا وہ چیز اس امت کے لیے حلال کرنا بھی محبت کی علامت ہے. اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اس امت کے لیے کسی چیز کو حرام قرار دیا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ کا اس امت کو اس چیز کا حرام قرار دینا بھی باعث رحمت ہے. ایک چھوٹا بچہ ہے, ماں اسٹوو کو سامنے جلائے ہوئے ہے, آگ کو روشن کیے ہوئے ہے اور کرنٹ چلا گیا, اس نے موم بتی اور چراغ کو جلا رکھا ہے. بچہ یہ چاہتا ہے کہ رینگ کر جائے اور اس آگ کے اوپر ہاتھ ڈالے اور اس چراغ کو اپنے گود میں رکھ لے. ماں سمجھاتی ہے بیٹے مت جا, ایک مرتبہ پکڑی, دو مرتبہ پکڑی, لیکن وہ ضد کرتا ہے اور وہ شرارت کرتا ہے, تو ماں اس کی ضد اور شرارت کی بنیاد پر اسے اجازت نہیں دے دیتی کہ جا تو چولہے میں ہاتھ ڈال لے اور چراغ کے اندر ہاتھ ڈال لے. وہ کتنا روئے, کتنا تڑپے, ماں روکتی ہی ہے. یہ امت چاہے اپنی بد عقلی سے اور کسی کی اگر فطرت سلیمہ میں فرق ہو چکا ہے تو اس خرابی فطرت سلیمہ کی وجہ سے گندی چیزوں کو طلبگار, گندی چیزوں کی طلبگار بنے اور اس کی خواہش مند بنے, تب بھی اللہ تبارک تعالیٰ اس کی رعایت نہیں کرتے. جیسے کوئی ماں اپنے بچے کی رعایت نہیں کرتی, اگر وہ باغانے سے کھیلنا چاہتا ہے, موری میں ہاتھ ڈالنا چاہتا ہے, آگ کو کھلونا بنانا چاہتا ہے, تو ماں کی مامتا اس بات کی اجازت نہیں دیتی. اللہ تبارک تعالیٰ کی شان رحیمی, اللہ تعالیٰ کی شان کریمی اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ امت محمدی علیہ صاحب علیہ الصلوۃ والسلام میں اگر کچھ افراد کچھ گناہوں کو پسند کرنے لگے, نمازوں کو چھوڑنے کو پسند کرنے لگے, داڑھی کے منڈانے کو پسند کرنے لگے, بے پردگی کو پسند کرنے لگے, شراب نوشی کو پسند کرنے لگے, سود کے کاروبار کو پسند کرنے لگے, موسیقی اور میوزک اور گانے بجانے کو پسند کرنے لگے, تو اللہ تعالیٰ یہ سوچ کر کے بھی چلو میری امت ہے چہیتی امت, میں اجازت دے دوں, یہ اجازت دینا ماں کا پاخانے کے ساتھ کھلواڑا کرنا اور انگاروں کے ساتھ کھلونا بنانا, یہ ممتا کی دلیل نہیں, یہ تو دشمنی کی دلیل ہے. اور بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ بعض چیزیں تکلیف دہ ہیں, ماں کو معلوم کہ اس میں میرے بچے کی تکلیف ہوگی, میرے بچے کو دکھ ہوگا, لیکن چونکہ شفا اسی میں ہے, میرے بچے کی ہمیشہ کی راحت اسی میں ہے, تو تکلیف ہوتا ہوا دیکھ کر بھی, دکھ ہوتا ہوا دیکھ کر بھی, بلکہ الٹا دکھ دینے کراتی ہے. بچہ انجیکشن سے ڈرتا ہے, آپریشن سے ڈرتا ہے, ماں کو معلوم ہے کہ انجیکشن کے لگانے پر بچے کو تکلیف ہوگی, آپریشن کے کرانے پر بچے کو اذیت ہوگی, اور کئی دنوں تک یہ تڑپے گا, بل بلائے گا, کھانے پینے کا پرہیز اس کو رکھا جائے گا, لیکن ڈاکٹروں سے منت سماجت کر کر وہ تکلیف اسے وہ دیتی ہے تاکہ ہمیشہ کی راحت اسے مل جائے. اللہ تبارک تعالیٰ اس امت کے ساتھ اگر کوئی معاملہ فرماتے ہیں, امتحان کا معاملہ, آزمائش کا معاملہ, جیسے کوئی ماں اپنے سینے پر چٹان رکھ کر آپریشن کے مرحلے پر صبر کرتی ہے, انجیکشن کے مرحلے پر صبر کر لیتی ہے, اللہ تبارک تعالیٰ برداشت کر لیتے ہیں کہ اس یہ امت دنیا میں امتحان کے مرحلے سے گزر جائے تاکہ ہمیشہ والی قبر کی زندگی اور آخرت کی زندگی میں راحت سے رہے. اللہ تعالیٰ بہت رحم کرنا چاہتے ہیں اور بہت کرم کرنا چاہتے ہیں. جو چیز اس کے لیے بہتر تھی اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو حلال قرار دیا, اور جو چیز اس امت کو نقصان پہنچانے والی تھی اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو حرام قرار دے دیا. اگر موسیقی اور میوزک اور گانا بجانا, لہو و لعب, آج ساری دنیا کے کیا جینٹس, کیا لیڈیز, کیا بڑے, کیا چھوٹے, کیا امیر, کیا غریب, کیا حاکم, کیا محکوم, پہلے تو یہ شاہانہ دربار کا ایک حصہ تھا, جب ٹیپ ریکارڈ نہیں تھا, ٹرانسسٹر نہیں تھا, تو بادشاہ
اپنے دربار میں کنجریوں کا ڈانس کراتے تھے اور ڈانسروں کا ناچنے گانے والوں کا پروگرام کراتے تھے. اور مغل سلطنت جو تباہ ہوئی برباد ہوئی, یہ رنگیلے شاہ پیدا ہوئے اور بہادر شاہ سفر 5000 میل کے قریب پہنچ جاتی ہے. شیر شاعری کے اندر بادشاہ کا دربار لگا ہوا رہتا ہے. یہ ساری تاریخ ہماری گواہ ہے کہ ایک مسلم بادشاہ کی جو حکومتوں کو زوال ہوا اسی شعر و شاعری کی وجہ سے ہوا, اور اسی جو ہے شاہنہ جو دربار سجتا تھا اور لگتا تھا اور شراب کی محفل جو قائم ہوا کرتی تھی اسی میں یہ سلطنتیں یہ حکومتیں تباہ ہوئی برباد ہوئی. اور انگریز نے آیا اور بہادر شاہ ظفر کے بیٹوں کو ختم کر کر قتل کر کر تخت کے اندر اور ایک طبق کے اندر اس نے جو ہے ان کے سروں کو رکھا. اور بہادر شاہ ظفر کو 24 گھنٹے کے بھوک کے بعد کہا گیا اگر کھانے کو کوئی چیز چاہیے تو ہم پیش کریں گے, تو جیل خانے میں قید خانے میں ایک طبق پیش کیا گیا اور جو اس نے اس کا لحاف کو الٹا ہے اور اس کے کپڑے کو الٹا ہے, کوئی اور لذیذ ناشتہ کوئی مزیدار ڈش نہیں تھی. یہ بہادر شاہ ظفر ہی کے دو بیٹے تھے جن کے سر کو قلم کر کر بادشاہ کے دربار میں پیش کیا گیا تھا. یہی شعر و شاعری تھی اور یہی مشاعرے کی محفل تھی اور یہی ناچ گانے کی محفل تھی. اگر یہ مفید ہوتا اللہ تبارک تعالیٰ اجازت دے دیتے اس امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, اللہ تبارک تعالیٰ حلال قرار دے دیتے. جو چیزیں مفید ہیں اللہ تعالیٰ نے حلال قرار دیا ہے, اور جو چیزیں نقصان دینے والی ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کو حرام قرار دے دیا ہے. اب اگر کوئی اس کو تصوف کا رنگ دینے لگے, اگر کوئی اس کو روح کی غذا کا رنگ دینے لگے اور کہے کہ بھئی اولیاء اللہ کے درباروں کے اندر تو قوالی ہوتی ہے, اولیاء اللہ کے درباروں میں جو قوالی ہوتی ہے اور اس کے اندر میوزک کا, ہارمونیم کا, طبلے کا اور ان چیزوں کا آلات کا استعمال ہوتا ہے, تو پھر ان بزرگوں کے درباروں میں خانقاہوں میں جب یہ استعمال ہو رہا ہے تو ان کو جائز ہونا چاہیے. اور اس میں ہم اللہ تعالیٰ کی ہم نہیں تو بیان کرتے ہیں اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت بیان کرتے ہیں, اس میں اکابرین اور اولیاء اللہ کے قصیدے پڑھتے ہیں, یہ حرام کیسے ہو گیا؟ ایک بات یاد رکھیے, مذہب اسلام کی جو تبلیغ ہوگی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کی جو ترویج ہوگی اسی طریقے پر ہوگی جو طریقہ آپ نے ارشاد فرمایا ہے. آپ کے بتائے ہوئے طریقے سے ہٹ کر اگر کوئی تبلیغ کرنا چاہے, اگر کوئی سنتوں کی اشاعت کرنا چاہے, اگر کوئی اللہ کی حمد کرنا چاہے, اگر کوئی نبی کی نعت خوانی کرنا چاہے, اگر کوئی صحابہ اور اولیاء اللہ کے شان میں قصیدہ کہنا چاہے, طریقہ وہی ہوگا جو اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہوگا. اگر اس میں ہم نے اپنے طور سے کوئی حرام چیز کو داخل کر دیا تو اس کی شریعت بالکل اجازت نہیں دیتی. مجھے بتائیے کہ ایک ڈرم کے اندر, ایک کین کے اندر ایک حاجی زمزم کا پانی لے آتا ہے, آب زمزم کو لے آتا ہے, سب سے قیمتی پانی ہے, جنت کا پانی ہے, اور حدیث پاک میں اس کی تعریف کی گئی ہے, اس کی بزرگی کو بیان کیا گیا ہے. ایک ڈرم پانی ہے, خدا نہ کرے آپ کا بچہ کھیلتا ہوا ڈرم کے اوپر چڑھ گیا اور زور سے اس کے استنجا لگا. اس نے سوچا کہ کود کر جائیں گے اور استنجا خانے میں, ٹوائلٹ میں, حمام میں استنجا کریں گے, پیشاب کریں گے. اتنا تیز لگا تھا کہ ایک قطرہ پیشاب کا اس زمزم کے ڈرم میں گر گیا. اب میجارٹی کس کی ہے؟ زمزم کے پانی کی ہے. اور گندگی کتنی پڑی؟ ایک قطرہ پڑی اور جان بوجھ کر نہیں پڑی. یعنی آپ نے کہا ہو بیٹا ہم تجھے مٹھائی کھلائیں گے, چاکلیٹ دیں گے, ذرا پیشاب تو کر دینا, یہ بھی نہیں ہوا, یہ بھولے سے ہوا. لیکن مجھے یہ بتائیے, ایک ڈرم زمزم ہے اور ایک قطرہ پیشاب کا ہے, اب کیا وہ زمزم کی فضیلت باقی رہے گی؟ کیا وہ زمزم پاک ہوگا؟ کیا اس سے آپ غسل کریں گے؟ کیا اس سے آپ وضو کریں گے؟ کیا اب وہ جنت کا پانی رہا؟ ایک ڈرم زمزم میں ایک پیشاب کا قطرہ اگر پڑ جائے وہ ناپاک ہو سکتا ہے, تو تیرے شاعر کے لکھے ہوئے قصیدے میں, تیرے شاعر کے لکھے ہوئے حمد میں اور نعت میں اگر یہ دنیا کی میوزک لگ جائے
یہ دنیا کا طبلہ لگ جائے اور یہ موسیقی لگ جائے تو پھر وہ کیسے جائز ہو سکتی ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو حرام قرار دیا ہے، ناجائز قرار دیا ہے، شیطان کی آواز اور شیطان کی اذان قرار دیا ہے۔ سننے والوں کے بارے میں، سنانے والوں کے بارے میں، روپیہ خرچ کرنے والوں کے بارے میں، محفل کا انتظام کرانے والوں کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی لعنت کو اتاری ہے۔ ایسی صورت میں اس میوزک کو اگر اللہ کی حمد کے ساتھ ملا دیا جائے اور قوالی کا نام دے دیا جائے، اس میوزک کو نبی کی نعت کے ساتھ ملا دیا جائے، اولیاء اللہ کے قصیدے کے ساتھ ملا دیا جائے اور پھر قوالی کا نام دے دیا جائے، مجھے یہ بتائیے، ایک پیشاب کا قطرہ ایک ڈرم کے زمزم کو گندا کر سکتا ہے؟ اتنی حرام کے کام، اتنے ملعون کام یہ کیسے کچھ کر سکتے ہیں؟ حدیث پاک میں آتا ہے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک آواز اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے جس پر اللہ تبارک تعالیٰ راضی ہوتے ہیں، اور ایک آواز وہ ہے جو ملعون ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس پر اپنی لعنت کو نازل فرماتے ہیں۔ ایک آواز جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، چاہے آپ کی آواز کتنی گری ہوئی کیوں نہ ہو، آپ کی آواز کتنی بھدی کیوں نہ ہو، اگر آپ ٹرائی کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ کلام پاک کو اچھی آواز میں پڑھیں، اللہ حدیث پاک میں آتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس بندے کی آواز کو پسند فرماتے ہیں۔ دنیا کے قاری اور دنیا کے لوگ کہیں، بھائی میلاد کے جلسے میں فلاں سیٹ نے، فلاں حاجی نے کیا قرات پڑی، بکواس، کوئی آواز ہی اچھی نہیں تھی، دنیا والے ریجیکٹ کر دیں، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، چونکہ تو نے کوشش کی ہے میرے کلام کو بنانے میں، سوارنے میں، اچھی آواز دینے میں، اس لیے مجھے پسند ہے۔ جس کا کلام ہے اس اللہ کو پسند ہے۔ صدر، چودھری اور محلے والوں کو پسند نہ ہو کوئی بات نہیں، اللہ کو اور اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اگر کوئی مسلمان قرآن شریف کو حسن صوت میں، بہترین آواز میں پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو پسند فرماتے ہیں۔ اور اگر کوئی آدمی گانے کو لہجہ دے کر گاتا ہے اور دنیا کا ایک نمبر کا گویا ہے اور دنیا والوں نے آسکر اوارڈ دے رکھا ہے اور قومی اوارڈ دے رکھا ہے، دنیا والے اس کا آٹوگراف لینے کے لیے مرتے ہیں اور دنیا والے اس کی تصویر کے ساتھ اپنی تصویر کھینچواتے ہیں اور دنیا والے اپنے گھروں میں، اپنے مکانوں میں اپنے فیورٹ پسندیدہ گویے کی تصویر کو آویزہ کیے ہوئے ہیں، یہاں قرآن پڑھنے والے کی آواز کو دنیا والوں نے ریجیکٹ کر دیا، اللہ نے کہا کلام میرا ہے، دنیا والے ریجیکٹ کر دیں، بندے میں تجھے سینے سے لگانے کے لیے تیار ہوں۔ لیکن اگر کوئی گاتا ہے اور دنیا کا ایک نمبر کا ڈانسر ہے، ایک نمبر کا گویا ہے اور گانا گانے والا پاپ سنگر ہے، فرمایا اس پر اور اس کی آواز پر میری، فرشتوں کی اور میرے نبی کی لعنت ہے، یہ ملعون ہے، اللہ کی نگاہ سے گر چکا ہے، نبی کی نگاہ سے گر چکا ہے، فرشتوں کی نگاہ سے گر چکا ہے۔ تو بہترین آواز ہو اور اسے گانے میں بجانے میں لگایا جائے، اللہ تعالیٰ کی لعنتیں اترتی ہیں۔ آواز اگر بھدی ہے، اس کے باوجود اگر کوئی کلام پاک کو پڑھنے کی کوشش کرتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے جب شیطان کو اپنے دربار سے نکالا، کہا کہ نکل جا میرے دربار سے، اللہ تبارک تعالیٰ کا ایک مقرب بندہ تھا شیطان، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو علم کی سرداری دے رکھی تھی، لیکن جب اس نے تکبر کیا، ابا واستکبر وکان من الکافرین، غرور کیا، تکبر کیا، نافرمانی کی، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو لعنت کا توق اس کے گلے میں ڈال کر اپنے دربار سے نکال دیا۔ تو جب جانے لگا، بڑا ہوشیار تھا، اسے معلوم تھا دنیا کے کسی بابا کے پاس اور دنیا کے کسی خانقاہ میں اور دنیا کی کسی درگاہ میں کوئی میرے حاجتوں کو پورا کرنے والا نہیں۔ شیطان کو سمجھ، قبروں کے پاس جانے والوں کو سمجھ نہیں ہے، اسے یقین تھا نفع کا مالک ہے تو اللہ ہے، نقصان کا مالک ہے تو اللہ ہے، زندگی دینے والا ہے تو اللہ ہے، موت دینے والا ہے تو اللہ ہے، صحت اور بیماری دینے والا ہے تو اللہ ہے، کچھ دینے والا
اور کچھ لینے والا ہے تو اللہ ہے. ایک مرتبہ اگر میں دربار سے نکل جاؤں گا, نہ کوئی اماں جان کام آئے گی, نہ کوئی بابا جان کام آئے گا, نہ کوئی غریب النواز کام آئے گا, نہ کوئی امیر النواز کام آئے گا. ایک اللہ ہے, وقت ہے کہ مانگ لے, اگر نہ مانگے تو پھر دنیا میں میرا مسئلہ کوئی حل نہیں کرے گا. خبر کے پجاریوں سے اس شیطان کی عقل زیادہ تھی, اس نے فرشتوں کو دیکھا تھا, جنت کو دیکھا تھا, جہنم کو دیکھا تھا, عرش کو دیکھا تھا, کرسی کو دیکھا تھا, زمین و آسمان کی مخلوق کو دیکھ رکھا تھا. پوری دنیا میں سوائے ایک اللہ کے کوئی نفع نقصان کا مالک شیطان کو نظر نہیں آیا. قبر کا سجدہ کرنے والا, قبر کا طواف کرنے والا, قبر پر چادریں چڑھانے والا, غیر اللہ سے منت مرادے کرنے والا, وہ تو شیطان کا باپ نکلا. اب لاحول شیطان کو پڑھنے کی ضرورت نہیں, یہ قبر کے پجاری کو دیکھ کر پڑھیں گے. شیطان کو اتنی سمجھ تھی کہ مانگ لے اللہ سے, اب اس کے بعد کوئی دربار نہیں کہ جہاں سے مانگا جائے. اللہ تعالیٰ سے کہا, باری تعالیٰ میں کچھ سوال کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے لعنت کے طوق کو ڈال دیا. کوئی احباب, کوئی صاحب اپنے دل کے اندر یہ وسوسہ نہ لائے, بھائی میں داڑھی منڈا ہوں, میں بے نمازی ہوں, میں فاجر ہوں, میں فاسق ہوں, میں گنہگار ہوں, میری دعا کیا سنے گا؟ آپ مولانا دعا کرے, آپ عالم دعا کرے, آپ حاجی دعا کرے. شیطان کو یقین ہے کہ میرے گلے میں لعنت کا توق پڑنے کے باوجود میری دعا کو سوائے رب کے اور کوئی نہیں سن سکتا, تو تجھے مایوسی کیسی؟ شیطان سے بڑھ کر تو تو شیطان نہیں ہے. شیطان سے بڑا تیرا گناہ نہیں, تیرا جرم نہیں ہے. کہا کہ باری تعالیٰ کچھ مانگنا ہے, آپ عنایت فرما دیجئے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, کیا چاہیے گا؟ اس نے کہا, اب میں جو دنیا میں جاؤں گا تو کچھ میری ضروری چیزیں ہیں. میرا اپنا ایک گھر ہوگا, میری اپنی ایک بیٹھک ہوگی, میری کچھ لکھاوٹ ہوگی, میرا کچھ میری کتاب ہوگی, میرا کلام ہوگا, یہ سب چیزیں ہیں, دیجئے. میں مکہ, اندھا, لنگڑا, لولا کیا کروں گا دنیا میں جا کر؟ اگر وہ کرنا ہے, یہیں سجدہ مار کر میں جنت میں نہیں چلا جاتا. مجھے سب کچھ دے اور دے کر مجھے دنیا میں بھیج. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, کیا چاہیے؟ کہا, ایک گھر چاہیے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, دنیا میں جتنے غسل خانے ہیں, حمام ہیں, شیطان یہ تیرا گھر ہے, اس گھر کے اندر تو رہیے. دیکھیے فقہا نے کتابوں کے اندر مسئلہ لکھا ہے, حمام اگر بند ہے چاروں طرف سے تو آدمی مادر ذات برہنہ ہو کر یعنی پورے کپڑے نکال کر غسل کر سکتا ہے. کوئی شریعت کے اندر قباحت نہیں اور کوئی گناہ نہیں. چاروں طرف سے جیسے آج کل کے گھروں کے غسل خانے ہیں, آدمی ایک داغا اپنے جسم پر لائے بغیر غسل خانے کے اندر ننگا مادر ذات برہنہ غسل کر سکتا ہے. لیکن جب حدیث پاک کے اندر یہ بات کہی گئی کہ غسل خانہ شیطان کا گھر ہے, تو آپ شیطان کے سامنے ننگے کیوں ہوں گے؟ اس لیے اگر کوئی تہبن پہن کر, لنگی پہن کر, اور خاص طور سے عورتیں اپنے جسم کو پاکیزہ کپڑے سے ڈھانک کر غسل کرے تو بہتر ہے. اس لیے کہ شیطان نے اسے ریزرویشن کر کے لے آیا ہے کہ مولا میرا گھر حمام کو بنا دے, اور اللہ نے کہا ٹھیک ہے, اوکے, منظور ہے. اب اگر شیطان ہوگا وہاں پر اور آدمی مادر ذات برہنہ ہوگا, کچھ نظر تو لگا ہی دے گا یا کچھ شیطانی اثرات کو اس کے اندر داخل کر ہی دے گا. پوچھتے ہیں لوگ, شیاطین کے اثرات کہاں سے آیا کرتے ہیں؟ یہ ہے شیطان کا اڈا, یہ شیطان کا گھر ہے. اور یہ وہ گھر ہے کہ آپ بیت الخلاء میں جائیں تو دعا ہے, اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث, اے پروردگار گندے خبیث شیاطین مرد اور عورتوں سے میں جو ہے چھٹکارا پاتا پانے کی درخواست کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتے ٹھیک ہے تو چلا جا. اور حدیث پاک میں آتا ہے جو بندہ دعا پڑھ کر جاتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کی شرمگاہ اور شیطان کی آنکھوں کے درمیان پردے کو داخل کر دیتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ شیطان صرف آتا ہے حلوہ کھانے کے لیے, اس کی جگہ نہیں ہے. لیکن حمام خانے کے لیے کوئی دعا نہیں ہے کہ حمام خانے میں آپ پڑھ کر چلے جائیں, ایسی کوئی دعا حدیث پاک کے اندر نہیں ہے.
جب وہ ریزرویشن کر کے لے آیا ہے کہ یہ بوگی ہماری ہے اور یہ مکان ہمارا ہے اور یہ ٹھکانہ ہمارا ہے تو اللہ تعالیٰ نے منظور بھی کر لیا ہے. اس لیے اگر غسل کرنا اجازت تو ہے, فقہا نے اجازت دی ہے کہ کھلا کرنا ہو تو آپ ننگے ہو کر نہیں کر سکتے اور بند آپ کر سکتے ہیں, لیکن چونکہ شیطان ہے اب وہاں اس کے آنکھ پر آپ کوئی پٹی نہیں باندھ سکتے, اس لیے بہتر ہے کہ آدمی اپنی شرمگاہ کو چھپا کر غسل کرے تاکہ اپنے شیاطینی اثرات کو اس کے اندر داخل نہ کرے. شیطان نے کہا ٹھیک ہے ہمارا گھر تو مل گیا, اب ہمیں بیٹھک تو دیجئے. یعنی آدمی یہ کرتا ہے کھانے پینے کے بعد کوئی ماموں آیا, کوئی چچا آیا, کوئی دوست آیا, کوئی یار آیا, کوئی آشنا آیا, اب ایک بیٹھک جو ہے ہوتی ہے, صحن کے اندر کوئی کھاٹ ڈال لیتے ہیں, کوئی صوفہ بچھا لیتے ہیں یا کوئی پارک ہوتا ہے زمین پر بیٹھ جاتے ہیں, اب گپ شپ ہونے لگتی ہے, ادھر ادھر کی باتیں ہونے لگتی ہیں. تو شیطان نے کہا ہمیں بھی کوئی مجلس دے دیجئے, ہمیں بھی کوئی بیٹھک دے دیجئے. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا یہ جو راستوں کے اندر جتنے لوگ فٹ پاتھوں پر بیٹھے ہوئے ملیں گے آپ کو, یہ شیطانوں کی بیٹھک ہے. انسان تو نہیں بیٹھا کرتا, انسان کو اللہ نے گھر دے رکھا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کی آفس دے رکھا ہے. اب آپ دیکھیں گے کہ صاحب اس کے لیے بہترین گھر ہے اور بہترین دلہن کا تنہا نما خلوت گاہ ہے, لیکن آپ روڑوں کے اندر کتے کتیوں کی طرح محبت کرتے ہوئے یہ مل جائیں گے. یہ کیوں ملیں گے؟ اس لیے کہ یہ شیطان کی بیٹھک کے اڈے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کی سب سے بہترین جگہ اللہ کا گھر مساجد ہے, اور دنیا کی سب سے بدترین جگہ جہاں پر شیاطین کا بسیرا رہتا ہے وہ بازار ہیں. اب چلے جائیے, سنڈے کس چیز کا نام ہے؟ سارے سات دن سات رات محبت کرنے کو نہیں ملتا ہے, ایک رات کے اندر اوباشوں گنڈوں غیر محرموں کے درمیان بے پردہ عورت کو لے جائیں گے, باہوں میں باہیں ڈالیں گے, ہاتھ میں ہاتھ ڈالیں گے. یہ کون کراتا ہے؟ یہ شیطان کراتا ہے, اس لیے کہ اس نے اس کو ریزرویشن کر لیا ہے کہ جتنی بیٹھکیں ہوں گی اور جتنی چلت پھرت ہوگی بیکار کی سڑکوں کے آس پاس وہ میری ہوگی. اب وہ وہاں پر جو کام ہوں گے وہ بھی شیطان کے ہوں گے. اثر سے عشاء تک مختصر وقت رہتا ہے. جن کی جوڑوں نے اور جن کی بیویوں نے شوہروں کو ریٹائر کر دیا ہے کہ اب تو بوڑھے ہو چکے ہو, لاٹھی لے گئے لے لیے ہو, اور جن کی بہوؤں نے بیٹیوں نے کہا بیکار کی بکواس کرتا ہے, نکل چل کم وقت, کوئی دکان نہیں, آپ کو ہر مسجد کے باہر یہ جو ہے مرحوم بڈھے مل جائیں گے جن کے شہوانی جذبات نوجوانوں سے زیادہ ہوں گے, ان کے اوپر شیطان کے اثرات ہیں. یہ شیطانوں کی بیٹھک میں بیٹھ کر یہ پھونکنے والیاں آتی ہیں, خوب گھور گھور کر دیکھیں گے اور مزے لے لے کر باتیں کریں گے. شیطان نے کہا بیٹھک دو, اللہ تعالیٰ نے کہا یہ تیری بیٹھک ہے. ہر مسجد کے باہر یہ مرحوم بڈھے انقریب جو جن کا ریزرویشن جنازے کے لیے ہو چکا ہے اور مؤذن کو انہوں نے کہہ دیا ہے کہ کبھی بھی خالی رکھنا, کبھی بھی ہمارا وقت آ سکتا ہے, لیکن ہے کہ صاحب دل جواب اور شیطان کی بیٹھکوں میں بیٹھک کیے ہوئے ہیں. ایک ہو گیا اس کا گھر حمام, اور دوسری ہو گئی اس کی بیٹھک جو سڑکوں کے آس پاس کی بیٹھک ہے, سخت منع ہے. اور حدیث پاک میں جب صحابہ کرام نے عرض کیا, اس زمانے کے اندر مکانات میں گنجائش نہیں تھی, صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں کوئی بیٹھنا ہی چاہے تو کیا حق ہے ان راستوں کا؟ آپ نے فرمایا غز البصر, اپنی نگاہوں کو نیچی کرو, آنے جانے والوں کے سلام کا جواب دیا کرو, امر بالمعروف کرو اور نہی عن المنکر کرو, تب تم سڑک کے اندر بیٹھو. نگاہوں کو نیچی کرنا ہو تو سڑک پر کیوں جاتا بڈھا؟ نگاہ دیکھنی ہے لڑانی ہے تبھی تو جا رہا ہے, بیٹھنا ہے حق ادا کر. غز البصر, نگاہوں کو نیچی کرنا, امر بالمعروف کرنا اور نہی عن المنکر کرنا اور سلام کا جواب دینا اور دوسروں کو سلام کرنا, یہ حق فرمایا. اگر تو اس کی استطاعت رکھتا ہے تو بیٹھ, ورنہ وہ بیٹھک شیطان کی بیٹھک ہے. نہیں انل منکر کرنا اور سلام کا جواب دینا اور دوسروں کو سلام کرنا, یہ حق فرمایا. اگر تو اس کی استطاعت رکھتا ہے تو بیٹھ, ورنہ وہ بیٹھک شیطان کی بیٹھک ہے. پھر آگے اس نے کہا شیطان نے, اے اللہ تمام مخلوق اپنی اپنی تحریر لکھتی ہے, انسان
ملیالم والا ملیالی لکھتا ہے، کرناٹکا کا کنڑا لکھتا ہے، آندھرا کا تیلگو لکھتا ہے، اور لکھنؤ اور دلی کا ہندی اور اردو لکھتا ہے، مجھے بھی لکھاوٹ دے دے۔ دیکھیے حدیث کی ایک ایک بات آنکھوں کے سامنے 100% سچی نظر آ رہی ہے۔ شیطان کی لکھاوٹ کو اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا، جسموں پر جو تصاویر بنائے جاتے ہیں اور جسموں پر جو نام لکھائے جاتے ہیں، یہ بلو کلر کے آج کل تو فیشن ہو گیا ہے، کوئی بچھو کی تصویر، کوئی سام کی تصویر، کہ دیکھنے والے کسی زانی کو وہ بتلا رہی ہے کہ میں ایک جہنم کا اجدہ ہوں اور میں قبر کا بچھو ہوں، اگر میرے ساتھ زنا کرنے کے لیے تو تیار ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ تیری قبر میں میں سام اور بچھو بن کر آؤں گی۔ اسے کوئی پھول نہیں ملا، اللہ نے اس کے ذہن میں یہ گندا خیال ڈالا، ایک درندے کی تصویر، ایک سام کی تصویر، ایک بچھو کی تصویر۔ شیطان نے کہا، اے اللہ میرے لیے لکھاوٹ دے دے، کتابت دے دے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بندے اپنے جسموں پر جو چیز لکھوائیں گے وہ تیری تحریر ہوگی، آپ پڑھ رہے ہیں شیطان کی تحریر۔ پھر اس کے بعد اس نے کہا، مجھے آواز دے دے، مجھے بولنا دے دے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ تیری آواز اور تیرا بولنا اور تیری دعوت دینا۔ شیطان نے کہا کہ مسلمان تو اذان دے کر نماز کے لیے بلاتے ہیں اور شادی کے لیے اور ساتھ چہلم کے لیے رقہ دیتے ہیں، چہلم کے لیے رقہ چھپ رہا ہے، تیرے باپ مرنے کے قریب ہو اور بنگلور بند کا امکان ہو تو پریس بند ہو جائے گا، اس لیے اڈوانس میں بغیر تاریخ ڈالے کے باپ کے چہلم کا رقہ چھاپ لینا، پھر اس کے بعد جب مرے گا تو پھر تاریخ ڈال لینا، خدا جانے کیا مصیبت آ پڑی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک میں فرمایا، ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، کہ فضول خرچ کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں۔ جس چہلوں کا حدیث میں پتہ نہیں، قرآن میں پتہ نہیں، آج رخ کا دے رہے ہیں لوگ، فضول خرچی نہیں ہے، انتظار کر رہے ہیں باپ کے مرنے کا اور ماں کے مرنے کا۔ تو شیطان نے کہا، یہ رخے دے کر بلاتے ہیں، میں کیسے بلاؤں اپنے کام کی طرف؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ذرا ڈھول لے کر بجانا، ذرا گانا ڈالنا، ذرا میوزک کا استعمال کرنا۔ اب دیکھ بندے تو جو تیرے ہوں گے، موسیقی کے رسیا کیسے بھاگ کر تیرے پاس آتے ہیں۔ یہ جو گانا ہے، یہ گانا شیطان کی اذان ہے۔ آئے کلمہ پڑھنے والے مسلمان، اولیاء اور بزرگان دین کے نام لیوا، عاشق اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام، آج اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے گھروں میں، مکانوں میں، بیت الخلاء میں، موت تک اس جو ہے شیطان کی اذان کو سن رہا ہے۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن سننے والوں کے کان میں سیسے کو پگھلا کر ڈال دیا جائے گا، اس کی نماز قبول نہیں ہوگی۔ ایک طرف گانا سن اور ایک طرف آ کر نماز پڑھ۔ ایک آدمی بخار آ گیا ہے، ڈاکٹر سے اس نے دوائی بھی لے رکھی ہے اور دوسری طرف ٹھنڈا پانی بھی نہاتا ہے، جام بھی کھاتا ہے، سخت چیزوں کو بھی استعمال کرتا ہے، تو دوائی کام نہیں کرے گی۔ ایک طرف نماز، ایک طرف حج بیت اللہ، ایک طرف تلاوت، ایک طرف ذکر اور دوسری طرف موسیقی۔ حدیث پاک کے اندر فرمایا، فلا صلاۃ لہ، فلا صلاۃ لہ، فلا صلاۃ لہ۔ آقا کا ایک جملہ زمین و آسمان سے بھاری ہے، زمین نیچے پیروں تلے آ سکتی ہے اور آسمان پیروں تلے آ سکتا ہے اور زمین اوپر جا سکتی ہے۔ خدا کی قسم آقا کا فرمان جھوٹا نہیں ہو سکتا، لیکن پھر بھی امت محمدیہ کو یقین دلانے کے لیے تین مرتبہ فرمایا، اے ٹی وی کے استعمال کرنے والوں، میوزک کے استعمال کرنے والوں، قوالی کے نام پر موسیقی کا استعمال کرنے والوں، صبح شام ناٹک دیکھنے والوں اور جو ہے ناچنے گانے والوں کا نظارہ دیکھنے والوں، تمہاری نماز قبول نہیں، تمہاری نماز قبول نہیں اور تمہاری نماز قبول نہیں۔ ایک مرتبہ آقائے دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں سفر میں تشریف لے جا رہے تھے۔ خوش قسمت ہے تو، آج کی صدی میں پیدا ہوا، زانیوں کے، بدماشوں کے، حرامیوں کے، شرابیوں کے درمیان جو تو پیدا ہوا، کہتا ہے اللہ نے مجھے صحابہ کے زمانے میں کیوں نہیں پیدا کیا، اللہ تعالیٰ 1400 سال پہلے مجھے مکے میں کیوں نہیں پیدا کیا، مدینے میں کیوں نہیں پیدا کیا۔ حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی قدس سرہ ارشاد فرماتے ہیں، یہ اللہ نے
ہمارے اوپر رحم و کرم کا معاملہ فرمایا ہے جو 1400 سال بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں پیدا فرمایا ہے. آقا کے دور میں اگر ہم پیدا ہوتے تو ہم کو لوگ دیکھ کر یہ سمجھتے کوئی شیطان آ رہا ہے, کوئی بھوت آ رہا ہے, کوئی پری آ رہی ہے اور کوئی روحانی آ رہی ہے. ہمارے چہروں کی لانت, ہمارے گناہوں کی نحوست اور ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کی پھٹکار کو دیکھ کر صحابہ ڈر کے مارے, جیسے کوئی آدمی جو ہے سانپ بچھو کو دیکھ کر ڈرتا ہے, شاید ہمارے چہروں کی لانت کو دیکھ کر ڈر جاتے. کبھی کیا انہوں نے تصور کیا ہوگا کہ کوئی مسلمان کا چہرہ داڑھی سے بھی خالی ہوگا, کوئی مسلمان زبان سے جھوٹ بھی بولے گا, شراب بھی پیے گا, زنا بھی کرے گا. اب جب ان کے تصور سے یہ چیز باہر ہے, جب دیکھیں گے تو ڈریں گے نہیں تو کیا کریں گے. حدیث پاک میں آتا ہے, آپ سفر فرما رہے تھے, ایک جنگلی علاقے میں گئے, تھوڑی سی آبادی تھی وہاں پر, تو ایک گانے کی آواز آئی. آج لوگ کہتے ہیں بھی مولانا گالیاں کیوں دیتے ہو, تقریر کے اندر برا بھلا کیوں کہتے ہو. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق کی تعلیم دی ہے, محبت کی تعلیم دی ہے, شفقت کی تعلیم دی ہے اور لوگوں کے ساتھ حسن کلام کرنے کی تعلیم دی ہے. وہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جس کو قرآن نے سند دی, انک لعلی خلق عظیم, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اخلاق کے بلند اور بالوں پر طبع پر فائز ہیں. وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس کے بارے میں قرآن نے سند دی, وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو دونوں جہاں کے لیے باعث رحمت بنا کر بھیجا. وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کے بارے میں قرآن نے کہا, ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ سنگ دل ہوتے, آپ کی زبان اگر خراب ہوتی تو یہ لوگ آپ سے چھٹ جاتے. یہی آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں جا رہے ہیں. لوگوں سنو, اگر ماں اپنے بچے پر مامتا کرتی ہے تو ماں کا مارنا اپنے بچے کو محبت کی دلیل ہے, باپ اپنے بچے پر شفقت کرتا ہے, باپ کا ڈانٹنا بھی محبت کی دلیل ہے, استاد اپنے شاگردوں سے محبت کرتا ہے, استاد کا پنشمنٹ دینا اور سزا دینا بھی محبت کی دلیل ہے, پیر و مرشد اور شیخ کامل اپنی اولاد سے زیادہ مریدوں سے دل لگاتا ہے تو پیر مرشد کا اپنی مریدوں کو سزا دینا بھی محبت کی علامت ہے. اگر تمہارے قوم کا عالم اگر تمہیں صرف میٹھی گولیاں دیتے رہے, داڑھی مڈانے کو حلال قرار دے اور بینکوں میں جا کر دعا کرے کہ مولا ان جو ہے سود کے کاروباریوں کو, ان حرامیوں کے کاروباروں کو تو حلال قرار دے دے, ناچنے اور گانے والوں کی محفل میں مہمان خصوصی بن کر اگر تیرا عالم چلا جائے, سود کو حلال بتا دے, رشوت کو حلال بتا دے, بے پردگی کو حلال بتا دے, وہ عالم نہیں وہ ڈاکو اور چور ہے. وہ ماں جو اپنے بچے کی تربیت کے لیے مارتی نہیں وہ ماں نہیں وہ ڈاکو ہے. وہ باپ اپنی اولاد کو مارتا نہیں صرف روپیہ دے کر, چاکلیٹ دے کر جسم میں کیڑے پیدا کرتا ہے, وہ باپ نہیں ڈاکو ہے. آقا کی دونوں شانیں تھیں, آقا رحم و کرم بھی کیا کرتے تھے اور موقع پڑنے پر آقا نے غصے کا بھی اظہار کیا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے صحابی فرماتے ہیں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ دیا کرتے تھے جمعہ میں اپنی انگشت شہادت کو آسمان کی طرف اٹھاتے تھے, چہرے انور سرخ ہو جاتا تھا, آنکھیں لال ہو جاتی تھی اور حدیث کے اندر صحابی فرماتے ہیں کانہ منزل جیش, گویا آپ ایک لشکر کو ڈرانے والے ہیں. یہ میٹھی گولیاں دینے والے, یہ قوم کو حلال و حرام کے تمیز کے بغیر فتوے دینے والے, یہ قوم کے غدار ہیں, یہ ڈاکو ہیں, چور ہیں, لٹیرے ہیں, جو مشاعرے کی محفل میں جا کر گانے والیوں کے بیچ میں بیٹھ کر گانے والیوں کو داغ دیا کرتے ہیں. مشاعرے کی محفل ہوتی ہے, آج کن کو میلاد میں بلا رہے ہو, کن کو فاتحہ خانی کے لیے بلا رہے ہو, یہ چاندی چوک میں مشاعرے کی محفل ہوئی, یہ ٹاؤن ہال میں مشاعرے کی محفل ہوئی. آقا نے پوری زندگی غیر محرم کی عورت کی صورت کو نہیں دیکھا, چہرے کو نہیں دیکھا, ٹاؤن ہال کے محفل کے اندر اسٹیج پر بیٹھ کر یہ ترنم کان پوری گبیا عورت
جب اس میں شعر و شاعری کو عشقیہ شعر و شاعری کو پڑھا ہے, کون تھے وہ علماء منبر و محراب کی زینت کہلانے والے جس عورت کی انہوں نے داد دی ہے؟ چاندی چوک کی اسٹیج کے اندر کتنے امام نہیں تھے, کتنے علماء نہیں تھے, کتنے خطیب نہیں تھے, اب بھی آپ کی آنکھوں میں پردہ پڑا ہوا ہے اور کہتے ہیں وہ نرم کہتا ہے, یہ گرم کہتا ہے. وہ نرم اس لیے کہتا ہے کہ عورتوں کی محفل میں بیچ میں بیٹھ کر وہ داد دے رہا ہے. اگر وہ بے پردگی کے بارے میں کہہ دے تو پھر اس سے کہاں نہیں جائے گا, کم وقت تو بھی تو ترنم کانپوری کے بغل میں بیٹھا تھا اور فلاں مراد آبادی کے بازو بیٹھا ہوا تھا, ابھی عقل نہیں آئی. تو حدیث پاک میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سخت لعنت فرمائی ہے ایسی شعر و شاعری کے بارے میں. شعر و شاعری ادب کا ایک درجہ ہے, ایک تقاضا ہے, لیکن وہ اپنے حدود کے اندر رہے. وہ عشقیہ شاعری کہے, وہ نوجوانوں کے جذبات کو برافروختہ کرے, برانگیختہ کرے, بھڑکائے, کولے مٹکائے اور اپنا سینہ نمایاں کرے, ہاتھ کو اوپر نیچے کرے, یہ کون سی شعر و شاعری؟ حدیث پاک میں آتا ہے حضرت برا ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, فرماتے ہیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی آدمی کا پیٹ پھیپھڑوں تک یعنی پورا پیٹ پیپ اور لہو سے بھر جانا بہتر ہے کہ اس کے اندر گندے شعر چلے جائیں. تیرا بیٹا اور تیری بیٹی اسکول اور کالج کے انتاکشری مقابلے میں انعام لے کر آئے, سینے سے لگاتا ہے. آقا فرماتے ہیں یہ انتاکشری کا مقابلہ نہیں, یہ جسم میں پیپ اور لہو ڈالنے کا مقابلہ تھا. قائد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں شانیں تھیں. حدیث پاک میں آتا ہے صفے جو درست فرماتے ہیں, کوئی صحابی آگے کوئی پیچھے تو نہیں کہتے میاں منہ میں آپ کے میٹھا کھجور دیں گے سیدھے ہو جاؤ, بلکہ ہاتھ میں نیزہ ہوتا مارتے آپ, کہتے سب کو سیدھا کرو. یہ جو آقا کی رحمت کی دہائی دے کر داڑھی بڑھانا چاہتا ہے, آقا کی رحمت کی دہائی دے کر حرام لقمے کھانا چاہتا ہے, آقا کی رحمت کی دہائی دے کر اپنی عورتوں کو رنڈیوں کی طرح بازار میں بھیجنا چاہتا ہے, آقا کی رحمت کا تو مستحق نہیں, جہنم کے لہو اور پیپ کا تو مستحق ہے. آقا کی رحمت بھی لوگوں کو سدھارنے کے لیے صفوں کو درست کیا تو نیزے سے آپ نے مارا, جماعت کو چھوڑ دیا. آقا نے فرمایا میرا جی چاہتا ہے لکڑیوں کو اکٹھا کروں اور اس کے گھر کو آگ ہی لگا دوں. یہ کون سی رحمت ہے؟ اور جب گئے گانے والے کی آواز آئی, پوچھنا چاہیے تھا آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو, بھائی جاؤ دیکھو اس کا باپ کون ہے, اس کی کنیت کیا ہے, اس کا خاندان کیا ہے, اس کا قبیلہ کیا ہے. پوچھ سکتے تھے. آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا گانے کی آواز میرے کانوں میں پڑ رہی ہے اور آپ نے اپنے دونوں انگلیوں کو کانوں میں ڈال لیا, فرمایا اس شیطان کو پکڑ کر لاؤ. اس سے بڑی بھی کوئی گالی ہو سکتی ہے مسلمان کے لیے؟ کہتے ہیں نرم رویہ اختیار کرو, نرم رویے کے آڑ میں سب کرو, زنا کرو, حرام کاری کرو, بدکاری کرو. یہ حدیث ہے, آؤ میں دکھاؤں گا آپ کو. شیطان فرمایا قائد عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں کہ پوری ماں کی گالیاں, باپ کی گالیاں, سسرال کی گالیاں, سالیاں کی گالیاں, جتنی گالیاں پوری ڈکشنریاں لا کر ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دو اور لفظ شیطان دوسرے پلڑے میں رکھ دو, یہ سب سے بڑی گالی ہے. اس لیے کہ شیطان گناہوں کا مجموعہ ہے, شیطان صغائر اور کبائر کا مجموعہ ہے, وہ دنیا کی بدماشیوں اور شرارتیوں کا سرچشمہ ہے. آقا نہیں کہہ سکتے تھے میری پیاری پیاری بھولی بھالی امت, کون ہے میرا بھائی, کون ہے میرا امتی جو گانا گا رہا ہے تشریف لائے میں اسے حدیث بتاؤں گا؟ نہیں, جہاں رحمت کا معاملہ تھا آپ نے رحم و کرم کا معاملہ فرمایا, اور جہاں جوتے برسانے تھے آقا نے جوتے بھی برسائے ہیں. فرمایا اس شیطان کو پکڑ کر لاؤ. اس سے بڑی گالی خدا کی قسم اور کوئی نہیں ہو سکتی دنیا میں. اپنے غصے کا آپ نے اظہار فرمایا, گانے والا شیطان ہے, گانے کو سننے والے شیطان کے عاشق ہیں, یہ آقا کی زبان کی ترجمانی ہے اور یہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فائنل ڈیسیشن ہے, آخری رزلٹ ہے. اور آج ماشاءاللہ امت محمدیہ کے نوجوان ہیں, یہ نوجوان ان میں کبھی خالد بن ولید پیدا ہوا کرتا تھا, یہ نوجوان جن میں طارق بن زیاد پیدا ہوا کرتا تھا, یہ نوجوان
جن میں کوئی محمد بن قاسم پیدا ہوا کرتا تھا، یہ نوجوان جن میں کبھی ٹیپو سلطان شہید پیدا ہوا کرتا تھا، آج اتنا بڑا ہجڑا بن گیا کہ ناچنے گانے والوں کے گانے پر اور ناچنے پر یہ تھرک رہا ہے۔ یہ شیطان کی اولاد نہیں، یہ شیطان کی نسل نہیں، آغانے گانے والے کو شیطان قرار دیا تو اس گانے والے کی نقالی کرنے والے، اس کے نقش قدم پر چلنے والے، تو یہ کیا شیطان کا بچہ اور شیطان کی اولاد نہیں ہے؟ شیطان کے بچے اور شیطان کو پال رکھا ہے اپنے گھر میں۔ اور کن چیزوں کی ویلیو ہے آج، کن چیزوں کی قدر و قیمت ہے آج، آج کن کی عزت افزائی کی جاتی ہے؟ اگر کسی محفل نکاح میں اور کسی شادی خانے میں کوئی لتا آ جائے، کوئی گویا آ جائے، کوئی ہجڑا آ جائے، شان سے کہتا ہے کہ فلاں فلم میں گانے والا آج میری محفل نکاح میں آیا تھا، ایک نکاح پڑھانے والا امام اسے کھانے کو بھی نہیں پوچھا اور اس کی جو دفتر کی فیس تھی وہ بھی نہیں دیا، پڑھانے کے بعد عورتوں میں جا کر چھپ گیا حرامی کہیں کا، آج وہ ایک گانے والے پر فخر کر رہا ہے کہ فلاں فلم میں گانے والا اور فلاں گیت گانے والا اور فلاں پاپ سنگر ہجڑا آج میری بیٹی کے نکاح میں آیا تھا۔ تو کتنا بڑا بدنصیب ہے، اس ہجڑے کو بلا کر تو نے محفل نکاح کی برکتوں کو ختم کر دیا۔ قرآن کے جو بول قاضی نے پڑھے تھے، قرآن کے جو بول اور حدیث کے جو بول قاضی نے پڑھے تھے، اس ہجڑے گویے کو بلا کر اس محفل کی رونق کو تو نے ختم کر دیا، اس محفل کی برکتوں کو تو نے ختم کر دیا۔ آج تیرا مزاج خراب ہو گیا ہے، گندے کو اچھا کہتا ہے اور اچھے کو گندا کہتا ہے۔ آج دنیا کے اندر ایک کسان کی کوئی ویلیو نہیں ہے، صبح سے شام تک ہل جوتتا ہے، مزدوری 150 روپے 125 روپے ملا کرتی ہے، اسٹیشنوں میں ان ہمالوں کی اور ان مزدوروں کی، ان بوجھ اٹھانے والوں کو 20 روپیہ ملا کرتا ہے، مسجدوں میں اذان دینے والے تیرے باپ کا پاخانہ صاف کرنے والے غلام ہیں، مسجدوں میں اذان دینے والے بلال کے غلام، بلال کے نائب، اتنا اونچا مقام رکھنے والے، تیری مسجدوں کے پاخانہ، تیری مسجدوں کا ٹیلٹ صاف کرانے کا کام داڑھی بڑھے حرام خور متولی لے رہے ہیں۔ آج ان مؤذنوں کا یہ مقام ہے، آج اماموں کا یہ مقام کہ ان کو صدقے کا، خیرات کا، چہلوم کا اور تیرے گھر کا بچا کچا کھانے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ کوئی قیمت نہیں سماج میں ان نبی کے وارثوں کی، ان نبی کے غلاموں کی، ان بلال کے جانشینوں کی، ان حلال خوروں کی، اس کسان کی، اس مزدور کی۔ ایک گانے والا ہجڑا، ایک گانے والا گویا جس پر اللہ کی لعنت، اور جو قوم کے اندر حیا کے پردے کو چاک چاک کر رہا ہے، عورت کو زنا پر مجبور کر رہا ہے اور نوجوانوں کے اندر شہوت کو بڑھا رہا ہے۔ آج کہتے ہیں پلیز جو ہے آٹو گراف، اب آٹو گراف دے دیا، اب یہ خوش قسمت ہے دنیا کا۔ اس حرام خور اس ہجڑے کا آٹو گراف لے کر اپنی ڈیری میں رکھ کر فخر کر رہا ہے، جس کے پیچھے 5 وقتہ نمازیں پڑھتا ہے اور جس کے بلاوے پر مسجد کو جا رہا ہے، حرام اور ناجائز سکے کے بکرے تو کھلا رہا ہے، ان کی ایک ایک سیکنڈ کی قیمت ہے۔ بلا لے اپنی بیٹی کے شکرانے میں کسی گویے کو، جیسے بھاڑے پر سائیکل ملا کرتی ہے، فارن کے اندر رنڈیاں بھاڑے پر ملا کرتی ہیں، تو ہندوستان کے اندر یہ گویے بھاڑے پر ملا کرتے ہیں۔ گانے ایک گائیں 10 گائیں جب نکل جائیں گے اپنی پناہ گاہ سے، اپنی جہنم سے میٹر چالو ہو جاتا ہے، ایک ایک گھنٹوں کا 50-60 ہزار روپے پہاڑا دینا پڑتا ہے، دے رہے بڑا۔ کیا قیمت لگائی ہے تو نے نبی کے جانشینوں کی، کیا ویلیو لگائی ہے بلال کے وارثوں کی، جس باپ نے تیرے لیے خون پسینہ ایک کر کر پرورش کیا تھا اور مرتے وقت خون کی خے کر لیا تھا، گنگا پاخانہ نکل چکا تھا، کہتا ہے چھی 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 میں قریب نہیں جاتا، کون قریب جائے؟ بلال کا جانشین مؤذن حی علی الصلاہ حی علی الفلاح پڑھنے والا جائے، تیری مسجد کا بھنگی چھٹی پر چلا جائے، تو پاخانے میں ہاتھ نہیں ڈال سکتا۔ بلال کا نائب اور بلال کا جانشین مؤذن جس کے سینے میں کلام پاک کے 30 پارے ہیں، وہاں پر داڑھی مڑے پیشاب کرے تو جس کے سینے میں کلام پاک کے 30 پارے، وہ داڑھی مڑے کے پیشاب پاخانے کو صاف کرے۔ یہ مقام تو نے دے رکھا ہے، آ میں دکھاتا ہوں، میں بتاتا ہوں تجھے کہ کن قرآن کے حافظوں نے پاخانوں کو صاف کیا ہے، کن
بلال کے جانشینوں نے مردوں کی گندگیوں کو صاف کیا ہے. ہاں میں تجھے بتاتا ہوں کہ منبر و محراب کی زینت بننے والے کتنے اماموں نے کتنے خطیبوں نے حرام اور صدقے کے بکروں کو نوالہ بنایا ہے. آج یہ مقام یہ درجہ تو نے ان کو دے دیا اور گانے والے سنگر اور پاپ سنگر کہہ کر ان کے آٹو گراف لینے کو فخر کرتا ہے اور ان کی تصاویر کو آمیزہ کرتا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آدمی دنیا میں جس سے محبت کرتا ہے المرء ما من احب. میرے پاس اس محلے میں اس مسجد میں دسیوں لوگ ایسے ہیں جو منہ دے کر منہ توڑ کر چلے جاتے ہیں, سلام نہیں کرتے. وہ ایک خاکی وردی والا جائے نمستے کریں گے وہ ضرور, ہمیں سلام نہیں کرتے. اور سلام کرے جواب نہیں, بات کرے مغرور اور تکبری سے. کہتے اس سے نہ ہماری شان بلند ہونے کی اور نہ ان کی شان گھٹنے کی میں بات آپ کو بتلا رہا ہوں کہ جن ہجڑوں سے اور جن بھیڑوں اور چماروں سے محبت ہے خدا کی قسم قیامت کے دن تمہارا حشر انہی کے ساتھ ہوگا. منہ موڑو اماموں سے, منہ توڑو مؤذنوں سے, عالموں کا بغض عالموں کا حسد سینوں میں رکھو. قیامت کی صبح جب اٹھو گے پتا چلے گا اگر دنیا میں تم نے عالم سے محبت کی ہے, صبح قیامت عالم کا ہاتھ پکڑ کر اٹھو گے. دنیا میں کھڑ بتوں سے اور بیلوں اور گایوں کا پیشاب گاؤں ماتا کا پیشاب پینے والوں سے تم نے محبت کر رکھی ہے اور دل انہیں دے رکھا ہے خدا کی قسم قیامت کے دن ان کے ساتھ تمہارا حشر ہوگا. اب پسند کر لو, چوائس کر لو کس سے تمہیں محبت ہے, کس سے تمہیں لگاؤ ہے, قیامت کے دن تم کن کے ساتھ اٹھنا چاہتے ہو. اب اگر کہا جائے صاحب ناجائز ہے حرام ہے اور اللہ کو اور اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں, بھئی یہ دقیانوسیا ہے, یہ پرانے زمانے کا آدمی ہے. بھئی ہم پرانے زمانے کے نہیں ہیں, ہم نئی زمانے کی بات کر رہے ہیں, ہم اس وقت کے قرآن کی بات کر رہے ہیں, ہم اس وقت کی حدیث کی بات کر رہے ہیں. یہ گناہ کرنے والے بدماش یہ دقیانوسی ہے, یہ جاہلیت کے زمانے کے پرستار ہیں. اس لیے آقا کی بعثت سے پہلے زنا ہوتا تھا, آج بھی یہ زنا کر رہے ہیں. آقا کی بعثت سے پہلے گانا بجانا ہوتا تھا, آج بھی یہ گانے بجانے کو کر رہے ہیں. آقا کی بعثت سے پہلے شراب نوشی ہوا کرتی تھی, آج بھی یہ شراب نوشی کر رہے ہیں. آقا کی بعثت سے پہلے عورتوں کا کھلونا بنایا جاتا تھا, تم ہو دقیانوسی. آقا نے ان رسموں کو ختم کر دیا, ہم آقا کی تعلیمات کے پیروکار ہیں, ہم اجالے میں چلنے والے ہیں, تم اندھیری کی تعلیم میں چلنے والے ہو. دقیانوسی اور جو ہے پرانے خیالات والے ہم نہیں, پرانے خیالات والے یہ زانی ہیں, بدماش ہیں, یہ شرابی ہیں, یہ سود کو حلال قرار دینے والے ہیں. آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک اس زمانے کے اندر صاحب تھے صفوان بن امیہ, آیا آپ کے پاس. اس زمانے میں گناہ کرنے والا بھی دل کتنا صاف اس کا رہا کرتا تھا. آنے کے بعد صفوان بن امیہ نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اس گانے بجانے کے علاوہ کوئی اور روزی کا ذریعہ نہیں, کوئی کمائی کا ذریعہ نہیں. ایک ٹی وی ریپیئر کرنے والا ہے, ایک کیسٹوں کو بھیجنے والا ہے, اور ایک ویڈیو کلپ چلانے والا ہے. کہا جائے بھائی بند کر دو, کہے گا کیا میں جورو بچوں کو بھوکا مار دوں. صفوان بن امیہ نے یہی بات کہی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, آقا اگر یہ کاروبار چھوڑوں گا تو میں بھوکا مر جاؤں گا. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر تو اس کاروبار کے ذریعے سے پیسہ کمائے گا وہ حرام کا ہوگا اور جہنم کے ٹکڑوں کو اپنے پیٹ کے اندر داخل کرے گا. صفوان بن امیہ نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں گندے شعر نہیں پڑھوں گا, میں گندے گانے نہیں گاؤں گا. کیسے ہیں گانے آج کے, رام کا نام لیا جاتا ہے, چولیوں کا نام لیا جاتا ہے, تہبندوں کا نام لیا جاتا ہے, اور ایک ایک سرے مشین ایک عورت کے حصوں کو جسم کے اعضاء کو وہ بیان نہیں کرتی, یہ حرامی گویا اس کے جسم کو گنا گنا کر ایک ایک عضو کو بیان کر دیتا ہے. کوئی چودھری
کوئی ہمت والے کو ہمت نہیں ہوتی. کم سے کم اخبار میں ایک چھوٹا کالم تو لکھ دیں, مسلمانوں ان حرامی گانوں سے بچو, اور ان گانے والوں کو ای میل کرے. کیوں؟ امت کے ضمیر کے, عمر کی عورتوں کے, عصمت و آبرو کے ڈاکہ ڈالنے والے ڈاکو, تم پرہیز کر لو, ہم تمہیں بھیک دے دیں گے. کسی کو ہمت نہیں ہوتی. چولی لہنگے کا ذکر اگر بیان میں آ جائے یہ حلال ہے حرام ہے, تو پھر پکڑ ہوگی کہ صاحب تم نے یہ کیوں کیا. کوئی گانا بتا دے کہ جس کے اندر صفائی ہو. بے حیائی, بے حیائی, بے شرمی کی باتیں, خلوت کی باتیں, میاں بیوی کے ملنے کی باتیں, بیت الخلاء اور حمام کے اندر ہونے والی باتیں, سیکسی باتیں, کوئی پکڑ نہیں, کوئی دھکڑ نہیں. صفان بن امیہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں کوئی گندا شعر نہیں پڑھوں گا, سیکسی گانا نہیں گاؤں گا, کوئی ڈھول تاشے کا گانا نہیں گاؤں گا, میں عام سادہ سیدھا گانا گاؤں گا, ذرا سا طبلے کا استعمال کر لوں گا. آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں تجھے اس سے پہلے منع کر چکا ہوتا, چونکہ پہلی مرتبہ منع کر رہا ہوں, اگر پہلے منع نہ کیا ہوتا, پہلے منع کر چکا ہوتا, اس وقت تیرے گھر بار کو مدینے کے نوجوانوں کے ذریعے سے لٹا دیتا, تیرے مال کو غریبوں میں تقسیم کرا دیتا اور تجھے مدینے سے باہر کر دیتا. صفان بن امیہ نے شرط لگائی تھی, سیکسی گانا نہیں گاؤں گا, گندا گانا نہیں گاؤں گا. آقا نے فرمایا جب یہ چلے گئے, یہی وہ لوگ ہیں کہ جو جہنم کے خریدار ہیں. سیکسی گانے سے رکا تھا, گندے گانے سے رکا تھا, لیکن آپ نے کیا فرمایا کہ یہی وہ لوگ ہیں جو جہنم کے پانے والے ہیں, ان سے جو معاملہ کرے گا وہ جہنم میں جائے گا. جب صفان بن امیہ کو اجازت نہیں تو اس امت کے کسی فرد کو کیسے اجازت مل سکتی ہے؟ اللہ کی لعنت, اللہ کا عذاب اور دلوں کے اندر افتراق اور دلوں میں پھوٹ ڈالنے والی چیز ہے. ایک حدیث آپ نے بارہا سنی ہوگی, یہ جو گانا بجانا دلوں میں نفاق پیدا کرتا ہے, دلوں میں پھوٹ ڈالتا ہے. آج یہ دلوں کا جو نفاق ہے اور دلوں کا جو اختلاف ہے, یہ آپ کی ٹی وی کی برکت ہے, آپ کے گانے کی برکت ہے. حدیث تو جھوٹ نہیں ہو سکتی, حدیث جھوٹ نہیں ہو سکتی. حدیث کے اندر جب یہ بات کہی گئی کہ گانوں سے دلوں میں پھوٹ پڑتی ہے, نفاق پیدا ہوتا ہے, نفاق کا مطلب یہ ہے آدمی آپ سے ایسا ملے گا السلام علیکم, تو آپ سمجھیں گے پوری دنیا میں اس سے بڑا میرا کوئی یار نہیں, اور دل میں کہتا گا میرے بیٹے مل تجھے کیسا تجھے مزہ چکا تو دے. شوہر کہے گا پوری دنیا میں تجھ سے میں بڑھ کر, بیوی کو کہے گا کوئی میری ڈارلنگ نہیں, کوئی محبوبہ نہیں, اور گھر سے جو نکلے گا ہزاروں کے عشق کے چکر کا سوار ہوگا. بیگم کہے گی آپ تو میرے نائب خدا ہیں, آپ تو دیوی سمان ہیں, آپ میرے دیوتا ہیں, آپ میرے دل کی کرسی پر براجمان ہے. اب جب شوہر نکل جائیں گے کام کے لیے, یہ دسیوں سے عشق لڑائے گی. یہ نفاق جو پیدا ہوا, یہ میاں بیوی کے جھگڑے, یہ ٹی وی کی برکت ہے, یہ گانے بجانے کی برکت ہے. اولاد کے اندر جو بے حیائی, اور بچے جو وقت سے پہلے بالغ اور بڑے ہو رہے ہیں, یہ سب گانے بجانے کی نحوست ہے. میرے بھائی اگر اس عذاب سے بچنا چاہتے ہو, اللہ کی لعنت کا جو توق ہے گانے بجانے کے آلے کے ذریعے میں, اس کو نکال کر پھینک دو, تب دیکھو اللہ تعالیٰ کی رحمت کے کیسے فیصلے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو درگزر فرمائیں, توبہ کی توفیق پر رحمت فرمائیں, شیطان کی اس اذان سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین واقدان. الحمدللہ رب العالمین.